للحسن والحسين أبي القاسم المصطفى ہو رہا ہے مما تا بلم یار امام زمانے کی
سورہ دہر کی آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اتنا ہدینا ہو سبیل اما شاکرم و اما کفورا, ہم نے تو سبیل کی راستے کی ہدایت کر دی ہے, اما شاکرم و اما کفورا, یا شکر گزار ہو جائے یا کفر کرنے والوں میں سے ہو جائے. اس کے معنی کیا ہوئے؟ نمبر ایک معنی اس کے یہ ہوئے کہ پروردگار عالم یہ کہہ رہا ہے میں نے تمہیں ہدایت دے دی ہے, میں نے تمہیں بتا دیا ہے کہ صحیح راستہ کون سا ہے اور غلط راستہ کون سا ہے, اب چاہو تو شکر گزاروں میں سے ہو جاؤ, چاہو تو کفر کرنے والے یعنی کہ انکار کرنے والوں میں سے ہو جاؤ. یہ ٹون کیا بتا رہا ہے؟ یہ ٹون یہ بتا رہا ہے کہ انکار کرنے والا جانتے بوجھتے انکار کر رہا ہے. انکار کس چیز کا کیا جاتا ہے؟ ایک چیز سامنے لا کر رکھی, ہاں میں جانتا ہوں مگر میں نہیں اس راستے کو میں نہیں فالو کرتا, اور پروردگار کیا کہہ رہا ہے اگر اس راستے پر چلے گی جو میرا بتایا ہوا راستہ ہے جس پر میں نے اپنی جانب سے ایسے ہادی اور ایسے رہبر اور رہنما مقرر کیے, اور کیجیے ہادی کو کہ جو میری جانب سے معین تھے جنہیں میں نے امام بنا کر دنیا میں بھیجا تھا, دنیا والوں میں سے کسی نے انہیں امام نہیں بنایا تھا, اگر ان سے اگر مجھ تک پہنچنا چاہتے ہو تو ان کا دامن تھام لو, اور اگر کسی اور کا دامن تھامو گے تو کہیں بھی پہنچ جاؤ گے مجھ تک نہیں پہنچ سکتے, اور اگر تم نے ان سے تبسم اختیار کیا تو مجھ تک تو پہنچو گے ہی پہنچو گے, مگر یاد رکھنا تمہارا نام شکر گزاروں کی فہرست میں لکھ دوں گا, میرا شکر کرنے والوں کی فہرست میں لکھ دوں گا. اس کے معنی یہ ہوئے کہ قرآن کریم کی آیت کہ جس کے اندر یہ ہے کہ قلیل من عبادی الشکور, مگر سب کچھ بتا دینے کے بعد بھی قلیل ہیں ان میرے بندوں میں سے کہ جو شکر گزاری کرنے والے ہیں. آج دیکھ لیجیے ہم تعداد میں کم ہیں جو ہدایت کے اعتبار سے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, بات انشاءاللہ آنے والے دنوں میں کچھ معروضات امامت کے اعتبار سے بھی آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے, مگر اس وقت میں اس جانب نہیں جا رہا. آپ مجھے ایک بات یہ بتائیے کہ اس دن شاید پہلے یا دوسرے دن پہلی مجلس یا دوسری مجلس میں جب ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو ہدایت دیتا ہے مگر وسیلے کے ذریعے سے, کوئی نبی آئے گا کوئی امام آئے گا کوئی وسیع رسول آئے گا کہ جو آ کر ہدایت کے کام کو انجام دے گا خدا کی جانب سے من جانب اللہ منصوص ملا. وسیلے کی بات ہوئی تھی آپ کو یاد ہے جو میں نے سیڑھی کی مثال آپ کی خدمت میں پیش کی تھی کہ پروردگار عالم کبھی کسی بندے کی براہ راست ہدایت کے لیے نہیں آیا, اور آئمہ طاہرین علیہ السلام جو ایک طرف بشر سے جڑے ہوئے ایک طرف پروردگار عالم سے جڑے ہوئے یہاں کا پیغام لے کر بندوں کو دیتے, بندوں کی حاجتیں اور ان کی پریشانیاں لے کر پروردگار تک پہنچاتے, تو یہ ایک بات. لیکن وسیلے کی بات آئیے تو وسیلے کا بے عیب ہونا کتنا ضروری ہے یہ بھی سماج فرمائیے ساتھی ساتھی, تو وسیلے کا بے عیب ہونا کتنا ضروری ہے یہ سماج فرمائیے تاکہ پھر ہم آج کی شب جس ہستی سے منسوب شب ہے ان سے متصل ہو جائے. اچھا کیا ضروری ہے جو وسیلہ پروردگار عالم اختیار کر رہا ہے اپنے بندوں تک ہدایت پہنچانے کے لیے وہ بے عیب ہونا چاہیے؟ آپ ہم اور آپ دیکھتے کس سے ہیں؟ آپ سے. سنتے کس سے ہیں؟ بولتے کس سے ہیں؟ زبان سے. لمس کس سے کرتے ہیں؟ ہاتھ سے. چکھتے کس سے ہیں؟ زبان سے. سنتے نام سے. آپ مجھے یہ بتائیے ہم دیکھتے آنکھ سے ہیں, دیکھتی آنکھ ہے یا آنکھ ذریعہ ہے دیکھنے کا؟ دراصل آنکھ جو انسان کی آنکھ ہے دراصل دیکھ یہ رہی ہوتی ہے یا دماغ اور عقل دیکھ رہی ہوتی ہے انسان کی؟ یہ جو آنکھیں ہیں نا یہ جو آنکھیں یہ اس ڈیوائس کا کام کرتی ہیں کہ جو کلرز
उनको एनकोड करके अकल तक भेजते हैं, जहन तक भेजती है, दिमाग तक भेजती है। ये वो वसीला है कि जो कायनात में परवरदिगार आलम की जानिब से बनाए गए बेहतरीन मनाजिर को इंसान को दिखाने के लिए परवरदिगार ने अता किया। इसके माना हुआ, इसके माना ये हुआ कि देखती आंख नहीं है, देखती अकल है आंख के जरिए से। आपको सिग्नल्स अकल को भेजती है कि जिसके बाद उन सिग्नल्स को डीकोड करके इंसान ये समझता है कि जो मेरी आंख मुझ में मुझ तक जो सिग्नल्स पहुंचा रही है जरा सी तस्वीर है क्या। ठीक है, इसी तरह से जो जुबान है इंसान की, जैसे ही कोई शय लेकर चाहे मीठी हो चाहे तल हो चाहे तुर्श हो चाहे नमकीन हो उठाकर अपने जहन पर अपने जुबान पर रख लेता है, तो ये जुबान के जो टेस्ट वर्ड्स हैं ये सिग्नल्स भेजते हैं अकल को, फिर तय अकल करती है कि ये जायका मीठा था या तल था या तुर्श था या नमकीन था। उसी तरह से ये हाथ है कि जो इंसान को किसी शय को लम्स करके उसके एहसास तक पहुंचने के लिए दिमाग के लिए जरिया है। परवरदिगार आलम ने आंख को अकल के लिए देखने का जरिया बनाया, हाथ को अकल के लिए लम्स करने का जरिया बनाया, कान को अकल के लिए सुनने के लिए आवाजों को सुनने के लिए जरिया बनाया। मुझे एक बात बताइए, इन वसीलों में से अगर कोई एक वसीला भी चलता है। यकीनन बिल्कुल ऐसा ही, ऐसा ही।
اور یہ پروردگار عالم کا کرم ہے کہ اس نے کسی بھی زمانے میں ہمیں لا وارث نہیں چھوڑا. آج بھی ہمارا وارث پردے میں زندہ ہے, ہمارا امام پردے میں زندہ ہے. لیکن عزیزو ایک بات یاد رکھیے گا, یہ جو علی ولی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام, جو علی ولی اللہ ہے, جو ہمارے کلمے کا کلمے کے اندر پڑھا جاتا ہے, اس کا کمال کیا ہے یہ سن لیجئے, اس کا کمال کیا ہے یہ سن لیجئے. آج کائنات کے اندر ختم نبوت کی بات کی جاتی ہے کہ رسالت ماں پر, رسالت ماں کو ختمی مرتبہ کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ ختمی مرتبہ کے معنی یہ ہے کہ کائنات کے جتنے مرتبے تھے رسول پر ختم ہو گئے, اور نبوت, ختم نبوت کے معنی یہ ہے کہ رسالت ماں کے بعد اب نبوت ختم, رسالت ماں پر ختم. اب سلسلہ ہدایت تو آگے بڑھے گا مگر امامت کے ذریعے سے بڑھے گا وہ امام کہ جسے رسالت ماں نے خود ہاتھوں سے اٹھا کر زبان سے بتا کر پہچانوایا. یاد رکھیے گا ختم نبوت کے اعتبار سے وہ لوگ پریشان اور خوف زدہ رہتے ہیں کہ جن کے پاس علی ولی اللہ کی نعمت نہیں ہے, اس لیے کہ جس کے پاس علی ولی اللہ ہے اس کا عقیدہ ختم نبوت محفوظ ہے. جو سلسلہ نبوت سے ایسے جڑے ہوئے تھے, جو گھرانے نبوت سے ایسے جڑے ہوئے تھے, جو بارگاہ الہی سے ایسے جڑے ہوئے تھے کہ جن کے بارے میں قرآن کریم کی آیت تطہیر نازل ہوئی, کہ جن کی شان یہ ہے کہ جن کے گھر میں قرآن کی آیتوں کا نزول ہوتا ہے, جن سے بہتر اخلاق معاشرے میں کبھی کسی دور میں رہا نہیں, جس وقت جس زمانے میں جو امام رہتا تھا وہ اس دور کا سب سے زیادہ افضل خلقت خدا رہتا تھا. یہی وجہ ہے میں آ گیا اپنے آج کی رات کے اس ہستی کی جانب کہ جن کا نام سلطان العرب والعجم, آقا امام الرؤوف, شمس الشموس, انیس النفوس, ایوہ المدفون بارض الدوس, علی ابن موسی رضا المرتضی علیہ السلام والسلام. جن کا نام تاریخ میں مختلف اسامی کے نام ملتے ہیں, جناب نجمہ خاتون, دکتم خاتون, یہ کہیں سے جناب حمیدہ کی, ساتھ میں امام علیہ السلام کی والدہ کی کہیں سے. ایک رات خواب میں جناب حمیدہ نے رسالت ماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا. جس کے اوصاف حمیدہ, جس کا اخلاق ایسا ہے کہ اس زمانے میں کوئی ایسی خاتون میں نے نہیں دیکھی کہ جس کا اخلاق اور جس کے اوصاف حمیدہ اس خاتون جیسے, اس بیوی جیسے, میں چاہتی ہوں
جیسا کہ مجھے عالم خان میرے سارے امام نے آ کر یہ حکم دیا کہ میں انہیں ہبا کروں اور ہدیہ کروں ان خدمت میں, اور اس کے ذریعے سے خدا تعالیٰ تجھے ایک ایسا بیٹا عطا کرے جو اہل عرض میں اس وقت سب سے افضل خلقت خدا ہو. سلام اللہ علیہا کے بطن مطہر سے ایک امام معصوم علیہ السلام کو اس دنیا میں بھیجا. ایک بات یاد رکھیے گا عزیزو, مادر امام جیسے امام معصوم, امام معصوم یعنی کہ جو بارہ امام پروردگار عالم کی جانب سے معین کیے جاتے ہیں, اسی طرح سے مادر امام بننے کے لیے بھی یہ منصب خدا تعالیٰ طے کرتا ہے. کس کے بطن مطہر سے میرا امام اس دنیا میں آئے گا یہ طے خدا کرتا ہے. میرا امام جو میرے بندوں کی ہدایت کرنے کے لیے زمین پر روئے عرض پر موجود ہے اس کا نام کیا ہوگا یہ بھی خدا طے کرتا ہے. انشاءاللہ کل کی مجلس میں اس موضوع پر کچھ آپ کی خدمت میں آ رہا ہے, اس پیش کرنے کی سعادت حاصل کی جائے گی. آج میں چاہ رہا ہوں فقط و فقط رضا علیہ السلام کے اعتبار سے بات کی جائے. کل کی مجلس میں انشاءاللہ مادر امام کا کیا مقام ہے. ایسی چار خواتین اہل بیت گرامی قدر کے خانوادے مطہر کی, چار خواتین کے جو مادر امام بن رہی ہیں ان کی مثالوں کے ذریعے سے آپ کی خدمت میں کل کچھ معلومات پیش کیے جائیں گے کہ جن میں امام رضا علیہ السلام کی بات کا بھی ذکر آئے گا اور ان کا کیا مقام ہوا کرتا ہے وہ انشاءاللہ بشرط توفیق ہو جائے, اور پھر یہ متصل ہوگی بات انشاءاللہ عقیدہ امامت کے ساتھ جس کو آج ہم نے روک دیا ہے یہاں پر. امام علیہ السلام رسالت ماب رسول کے جانشین, رسول کے وارث, منصب امامت پر فائز. کیا ہوا خواب میں ایک شخص نے دیکھا, عالم خواب ہے, مدینہ منورہ کا شہر ہے, دیکھ رہا ہے کہ میں مسجد نبوی گیا تھا, وہاں پر ختمی مرتبت ایک ٹوکری لے کر تشریف فرما تھے کہ جس دشت کے اندر کھجوریں موجود تھیں اور صف لگی ہوئی تھی, ہر کوئی آ کر دستے کرم نبوت سے رسالت ماب کے ہاتھوں سے جنت کی غذا حاصل کرنے کے لیے صف میں لگا ہوا تھا. میں نے بھی اپنے آپ کو اس صف میں شامل کر لیا, میں بھی جا کر اس لائن کے اندر لگے. جب میری باری آئی تو ایک مرتبہ رسالت ماب نے اس ٹوکری میں دست مبارک کو ڈالا اور اٹھا کر میرے ہاتھوں پر, میرے ہتھیلی پر کچھ کھجوریں رکھ دی اور میں نے وہاں سے کھجوریں لی اور باہر کی جانب چلنے لگا. مجھے خیال آیا کہ میں دیکھوں کھول کر کے ہاتھوں میں کہ رسالت ماب نے جو مجھے کھجور کے دانے دیے ہیں اس کا عدد کیا ہے, کتنے دانے دیے ہیں. اور جب میں نے دیکھ کر گنا, آٹھ دانے تھے. روایت کچھ مختلف ہے لیکن ایک روایت اس طرح سے آٹھ دانے. جب میں نے دیکھ لیا میری آنکھ کھل گئی, میں بیدار ہو گیا, عالم خواب سے عالم بیداری میں آیا. اب اسی کشمکش میں تھا کہ سمجھ نہیں آ رہا کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہوگی, نہیں معلوم پروردگار عالم کہ رسول کو خواب میں دیکھ لینے کے بعد ان کے ہاتھوں سے کھجوریں حاصل کرنے کے بعد اس کے معنی کیا یہ ہے کہ میری زندگی کے آخری آٹھ سال بچ گئے یا آٹھ دن بچ گئے یا آٹھ ہفتے بچ گئے یا مجھے زندگی مل گئی, کیا معنی ہے کچھ سمجھنا کہ مجھے کیا سمجھایا جانا چاہ رہا ہے خدا کی جانب سے. یہاں تک کہ میں جاگتی آنکھوں کے ساتھ اسی مسجد نبوی شریف میں پہنچا اور میں نے وہاں پر رسول کو تو نہیں مگر وارث سے
تو نہیں فرمایا محمد اور علی الگ الگ تھے کب اس لیے کہ رسالت ماں عرض فرما رہے ہیں انا وعلی من نور واحد یہ چہرے دو ہیں مگر ایک نور کے دو ٹکڑے کوئی آیا مدینہ منورہ میں رسالت ماں سے ملاقات کرنے کے لیے کچھ افراد آئے نفس رسول علی نفس رسول آپ نے بات آ گئی جو جنہ سنی اور کرم آگے بڑھی اور رسالت ماں سے ان کے چہرے کی ملاقات کے لیے آیا مگر چونکہ رسالت ماں کے پاس لوگوں کا جمع غفیر اور جمع کثیر ایسا ہے کہ اس کی اس دن ملاقات نہ ہو سکی اب وہاں پر مولائے کائنات علیہ السلام موجود ہیں اور سب کو گائیڈ کر رہے ہیں کہ دیکھیں آپ سب بنا لیجئے اب یہ میں بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کیونکہ رسالت ماں کے پاس لوگوں کا آنا خاص طور سے مدینہ میں اتنا زیادہ ہوتا تھا کہ وہاں پر باقاعدہ تاریخ لگتی تھی کہ کب کوئی آئے گا اور کون سا دن کون سا وقت ہوگا کہ جب رسالت ماں سے اس کی ملاقات ہو جائے گی اسی لیے باقاعدہ مسجد نبوی میں آج بھی وہ دروازہ یا اس کی یادگار موجود ہے کہ ایک ایسا دروازہ تھا اس دور میں بھی کہ جو ایمرجنسی کا دروازہ تھا کہ یہاں پر تو ہر وقت شخص لگی ہے رسالت ماں سے ملاقات کرنے والوں کی اگر کسی کا کوئی ایسا ایمرجنسی مسئلہ ہے کہ جو انتظار نہیں کر سکتا وہ اس دروازے سے آ جائے اور روایتیں بیان کرتی ہیں کہ اگر کوئی شخص آج بھی اس دروازے سے گزرے اس حالت میں کہ وہ اپنے دل میں حاجت رکھی ہو اس حاجت کو دل میں لے کر اگر اس دروازے سے گزر جائے تو خدا تعالیٰ رسول کے صدقے میں اس کی حاجت کو قبول کرتا ہے لہذا وہ افراد آئے مگر اس دن رسالت ماں سے آخر تک ملاقات نہ ہو سکی مولائے کائنات نے ارشاد فرمایا اگر یہ معذرت خواہ ہے مگر آپ کو کل آنا پڑے گا ملاقات اگر کرنی ہے رسول سے کیونکہ آج ملاقات کی نوبت نہ ہو سکے گی لوگوں کے ازدحام کی وجہ سے کہا ہمیں تو کام ہے ہمیں تو واپس پلٹ کر اپنے وطن جانا ہی جانا ہے ہم انتظار نہیں کر سکتے اور وہ پلٹ گئے بغیر رسول کی ملاقات کے ہی پلٹ گئے مگر ایک دن آیا کہ جب واپس آئے دوبارہ ایک عرصے کے بعد اور آنے کے بعد رسالت ماں کے چہرے کی زیارت کی سلام و کلام کا سلسلہ جب آگے بڑھا تو پہلے ہی شکوہ پچھلے سفر کا سامنے رکھا اور کہا کتنی مرتبہ پچھلے سفر ہم آئے تو تھے آپ سے ملاقات کا شوق دل میں تھا بڑا اشتیاق تھا کہ آپ سے ملاقات ہو جاتی مگر آپ سے ملاقات نہ ہو سکی آپ کا چہرہ نہ دیکھ سکے آپ کی زیارت کیے بنا ہی یہاں سے واپس چلے گئے رسالت ماں نے کہا کہ جب تم پچھلی مرتبہ آئے تھے تو وہ جو مرد جو سامنے کھڑا ہوا ہے اور یہ کہہ کر مولائے کائنات کو اپنے قریب بلایا کہا کیا تمہاری نگاہیں اس مرد کے چہرے پر پڑی تھی جب تم پچھلی مرتبہ آئے تھے کہا ہاں یا رسول اللہ جب ہم پچھلی مرتبہ آئے تھے انہوں نے ہی ہماری رہنمائی کروائی تھی کہ آپ سے ملاقات ہو نہیں سکتی کہا یاد رکھو اگر تم میری ملاقات کی قصد اور اشتیاق اور شوق میں آئے تھے میرا چہرہ نہ دیکھ سکے تھے مگر علی کے چہرے پر تمہاری نگاہیں پڑ گئی تھی یاد رکھنا خدا نے تمہیں چہرے رسول کی زیارت کا سبب بیان کر دیا تھا مزید اگر مطالعہ کرنا چاہتے ہیں مفاتیح الجنان شیخ عباس قمی کی کتاب جو اعمال و زیارات و عدیہ کی کتاب ہے اس کے اندر 27 رجب شب مبعث رسالت ماں کے جو اعمال ہیں اور جو زیارتیں ہیں اس میں ایک چیپٹر ہے رسول و علی کا ایک نفس ہونا ایک جان ہونا اس کا مطالعہ کرنا مگر
رسالت باب کا عطا کرنا عالم خواب میں ویسا ہی جیسا جاتی آنکھوں کے ساتھ وارث رسول آقا رضا علیہ السلام کا عطا کرنا اولنا محمد کلنا محمد کلنا علی اس لیے کہ محمد و علی ایک جان نفس ایک یہ بات اور ایک تاریخ میں ایسا شاہد ملتا کہ جب ایک عیسائی نے یہ سوال رکھا مامون کا دور ہے اور ایک عیسائی شخص یہ سوال لے کر آیا مامون کون پھر اس کے دربار میں 200 کرسی نشین وہ کہ جو اپنے زمانے کے اعلیٰ پائے کے علماء اب وہ ان علماء سے کیا استفادہ کرتا تھا میں اس ویڈیو پہ نہیں جاؤں لیکن صحیح کو غلط غلط کو صحیح بنانا ان کاموں میں سے ایک کام اتنا سمجھ لیجئے سوال کیا گیا عیسائی آیا مولا رضا علیہ السلام کے حیات طیبہ کے اندر آپ کے مناظرے بہت زیادہ معروف اور مشہور بہت زیادہ معروف ایک مناظرہ ایک سوال و جواب کا کنورزیشن سماعت ہوتا عیسائی آیا عیسائی نے آ کر ایک سوال کیا اور وہ سوال یہ تھا کہ مسلمان سے وہ مرد نصرانی سوال کرتا کیا تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہو بالکل مانتے ہیں تو ہمارا عقیدہ ہے علی نبینا و آلہ علیہ السلام کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہو کہا ٹھیک ہے تم تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہو اگر ہم حتی مرتبہ کو نہیں مانتے تو پھر کیا کرنا چاہیے اسے مان لینا چاہیے کہ جو جسے دونوں مانتے ہو یا اسے کہ جسے ایک مانتا ہو ایک نہ مانتا ہو ٹھیک ہے یعنی تم تو رسالت باپ کو مانتے ہو میں رسالت باپ کو نہیں مانتا تم حضرت عیسیٰ کو مانتے ہو میں بھی حضرت عیسیٰ کو مانتا ہوں تو جو کامن نبی ہے ان پر اتفاق کرتے ہیں تم بھی ہماری طرح کے ہو جاؤ اب جب یہ سنا تو جواب تو نہیں مانتا کیا جواب یقیناً حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں کہا کہ ہمیں 3 دن کی مہلت دی جائے کیا کہا گیا اس دربار کے اندر موجود 200 علماء اور 200 سکالرز نے کہا کہ اے بادشاہ اے مامون ہمیں 3 دن کی مہلت دی جائے تاکہ اس کا جواب تلاش کر کے لائیں اور تجھے بتائیں 3 دن کی مہلت مل گئی اب وہ 3 دن ایسے گزر رہے ہیں کہ اگر جواب آ گیا تو ٹھیک ورنہ اسلام کی بنیادوں کو ہلا دیا جائے ایک سوال کی بنیاد کیونکہ جواب نہیں ہے یہاں پر رکر میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کبھی کوئی ایسا سوال آ جائے کہ جو دراصل شبہ ہوتا ہے دراصل وہ ایک شبہ ہے وہ شک پیدا کرنے والی بات ہے وہ ایک ویلڈ سوال نہیں ہے اس کا ایک ویلڈ جواب موجود ہے اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی بھی ویلڈ کوشچن کو ان آنسرڈ نہیں چھوڑا ہے جواب نہ ہونا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ جواب یا یہ کہ جو سوال کیا جا رہا ہے وہ صحیح ہے مثال کے طور پر اگر کوئی اشکال کر رہا ہے کوئی اعتراض اور اگر اس کا جواب نہیں ہے اس کے معنی یہ نہیں ہوئے کہ جواب ایگزسٹ ہی نہیں کرتا جواب میرے پاس نہیں ہے جواب مجھے نہیں پتا اب 3 دن جب گزر گئے تو دوبارہ سے بلایا گیا اور علماء سے سوال کیا گیا کہ آپ نے 3 دن کی مہلت مانگی تھی بتائیے کہ جواب کیا ہے کہا کہ بادشاہ ہم نے جواب تلاش کر لیا جواب یہ ہے کہ یہ شخص جو مرد نصرانی ہے یہ مسلمانوں کو گمراہ کر رہا ہے اور یہ واجب القتل ہے اس کے معنی یہ ہوئے کہ جب جواب نہ ہو تو قتل کر دیا جانا اس کی سنت بڑی پرانی ہے جواب تو نہیں ملا قتل کر دوں ایک شخص کھڑا ہوا اور کھڑا ہو کر کہتا ہے جب اس نے ایک مرتبہ پورے کے پورے دربار کو اپنے سر پر اٹھا لیا کہا اتنے سارے علماء جو میرے پیرول پر کھا رہے ان کے پاس ایک سوال کا جواب نہیں ہے کہا کہ اگر ان کے پاس جواب نہیں ہے تو اے بادشاہ مجھے اجازت دیجئے میں ایک ایسے شخص کو جانتا ہوں کہ جس کے پاس جواب ہوگا کہا کون کہا مدینہ منورہ میں صاحب ممبر سلومی کا ایک وارث آج بھی زندہ ہے
کہ جس کا نام علی ابن حسن رضا علیہ السلام ہے، ہو نہ ہو جو سلونی سلونی کے دعوے کا حقیقی مزداد رکھتا ہے، جو شاہجہاں شان ہے اس کی زبان پر یہ دعویٰ سجتا ہے، اسے بلا لیا جائے، ان کے بعد دعویٰ قبول ہوگا، مولا کو بلایا جائے۔ اور جب مولا تشریف لے کر آئے، ان کا دربار میں داخل ہونے کی کیفیت کا بیان میں یہاں پر حضر کر پاؤں، آگے بڑھ رہا ہوں۔ جب مولا پرحیبت انداز میں تشریف لے کر آئے تو کہا کہ کس سے سوال، کس کا جواب دینا ہے؟ مرد نصرانی آیا اور آنے کے بعد کہتا ہے کہ کیا آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں؟ اگر مولا نے یہ عرض کر دیا ہوتا کہ ہاں میں مانتا ہوں، تو اس نے یہ کہہ دینا تھا کہ میں نہیں مانتا آپ کے نبی کو، لہذا کامن گراؤنڈ پر اتفاق کر لیا جائے، اتحاد کر لیا جائے۔ رسالت نام کے اس وارث نے علی ابن موسیٰ رضی اللہ علیہ السلام سے جب سوال کیا گیا کیا آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، جواب مولا رضا کا یہی تو تھا کہ میں اس عیسیٰ کو مانتا ہوں جو محمد مصطفیٰ کی خوشخبری لے کر آئے تھے۔
سستی ہے۔ اچھا کہا کیا لے کر آیا ہے آخر؟ کہا میں سرکار دو عالم کے بال لے کر آیا ہوں، ان کے موئے مبارک لے کر آیا۔ اچھا کہا کہ دکھائے گا، اور اس نے ایک مرتبہ رسالت ماں کے باروں کو آگے کیا، اس چھوٹے سے باکس کو یا شوکیس کو دکھ لے گی۔ کہا کہ مجھے کیسے پتا چلے گا کہ یہ رسالت ماں ہی کے بال مبارک ہے، موئے مبارک ہے، اور تو مجھے دھوکہ نہیں دے۔ کہا اس کی صداقت کی دلیل اس سے آنے والی وہ خوشبو ہے کہ جو خوشبو کائنات میں تجھے کہیں سے نہ ملے گی، اور یقیناً بیان کرنے والے یہی بیان کرتے ہیں کہ اتنی زیادہ خوشبو تھی کہ سب مدہوش ہو کر، اور اسی بیس پر اس نے گنتے کرنا شروع کر لیا کہ میں واقعی اس سے خرید رہا ہوں، اور اب قیمت طے ہو رہی ہے۔ کہا 1,00,000 دینار ایک بال، اور 7 بال لے کر آیا ہے، اور 7,00,000 دینار کی قیمت دے کر 7 بال خرید۔ الگ الگ انداز سے تاریخ میں یہ واقعہ آیا ہے، میں ایک خاص انداز آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ کیا ہوا؟ 7 بال خرید لیے گئے، اور اس کے بعد ان بالوں کو لوگوں کی، عام بندہ بشر کی زیارت کے لیے رکھا گیا۔ لوگ آتے گئے زیارت کرتے گئے، لوگ آتے گئے زیارت کرتے گئے، چھوٹے ہو، بڑے ہو، بوڑھے ہو، مرد ہو، عورتیں ہو، بچے ہو، سب کے سب صبح سے لے کر شام تک ان موہائے مبارک کی رسالت ماں کی زیارت کرتے ہیں۔ یہاں تک کہ جب شام ہوئی تو فرزند رسول آقا علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام نے دربار محبوب کا دورہ، کہا کہ مجھے کیوں بلایا؟ کہا میں آپ کو کچھ دکھانا چاہتا ہوں جو میں نے خریدا ہے۔ کہا کیا خریدا ہے؟ کہا آپ کے نانا کے بال خریدے ہیں۔ کہا دکھا۔ مولا رضا علیہ السلام نے باقاعدہ ان 7 بالوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا، ہتھیلی پر، ان میں سے 4 کو الگ کیا، کہا یہ میرے نانا کے ہیں، 3 کو جدا کرتے ہوئے کہا یہ میرے نانا کے نہیں ہیں۔ سوال کیا مامون نے کہ کیا دلیل ہے، آپ کو ایسے کیسے پتا چل گیا کہ ان 7 میں سے 4 آپ کے نانا کے ہیں اور 3 آپ کے نانا کے نہیں ہیں؟ مولا رضا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، مجھے ایسے پتا چلا کہ ان 4 سے مجھے اپنی خوشبو آ رہی ہے، اور اس کے بعد کہا یہ تو آپ کو آ رہی ہے، مگر لوگوں کو کیسے سمجھایا جائے؟ کہا کہ آگ کو روشن کر، آگ روشن کی گئی، مولا نے ان 3 بالوں کو آگ میں ڈالا، وہ بال جل کر راکھ ہو گئے، اور جب بقیہ ان 4 بالوں کو آگ میں ڈالا، آگ ٹھنڈی ہو گئی۔ یہاں پر آپ کے عہد مبارک کے بعد تقریباً 35 سال گزر گئے، آپ کے یہاں پر اولاد نہ تھی۔ بولا کیا پر اولاد تھی؟ 35 سال گزر گئے عزیزو، عہد مبارک کے امام ہشتم کے 35 سال بعد تک بولا کہ یہاں پر کوئی اولاد نہیں، اور مولا رضا علیہ السلام کی کل اولادیں، ایک بیٹا امام محمد تقی علیہ السلام، ایک بیٹا، جن کے بارے میں خود امام علیہ السلام نے ارشاد فرماتے ہیں کہ تمام اماموں میں سب سے بابرکت بیٹا یہ میرا بیٹا محمد تقی۔ ہوا کیا؟ لوگوں نے ایک مرتبہ اسی طرح سے نعوذ باللہ ابتر کے تانے کسنا شروع کر دی کہ جیسے رسالت ماں کے بارے میں کر دی، اور پروردگار عالم نے وہاں
اقدر کہنے والوں کی زبانوں کو گم کرنے کے لیے یہ انتظام فرمایا کہ ایک ایسی بیٹی عطا کر دی. کائنات کی نسل بیٹوں سے چلتی ہے, ختمی مرتبہ کی نسل بیٹی سے چلے. اور اسی طرح سے یہاں پر مولانا رضا علیہ السلام کو پروردگار عالم نے ایسا بیٹا عنایت کیا کہ اس سلسلہ امامت میں سب سے زیادہ باور کرتا. خود امام موسیٰ, امام علی بن موسیٰ رضا علیہ السلام کی زبان مبارک سے جاری ہونے والی وہ الفاظ جس میں امام علیہ السلام کے ارشاد فرما رہے ہیں کہ میرا یہ بیٹا ہم اہل بیت میں سب سے زیادہ باورکت ہے. آٹھ سال کی عمر کمسنی میں آپ منصب امامت پر فائز ہو گئے, امام تسلیم. پچیس سال کی عمر میں منصب شہادت پر فائز ہو گئے, دنیا سے رخصت ہو گئے, ہمارا سب سے کم سنی امام. مگر عزیزو آقا رضا, مولا رضا علیہ السلام آپ کا واسطہ دعاؤں کی برابری کے لیے, حاجتوں کی برابری کے لیے بڑا مقرب. اور ایک خاص درود بھی ہے کہ جو مفاتیح الجنان میں مولا رضا علیہ السلام کی زیارت کا چیپٹر ہے اس کے بالکل آخر آخر کے اندر لکھا ہوا, صلوات خاصہ بر امام علی بن موسیٰ رضا علیہ السلام, اللہم صلی علی علی بن موسیٰ رضا المرتضی, الامام التقی النقی وحجتک علی من فوق الارض ومن تحت الثرى, الصدیق الشہید صلاة کثیرة تامة زاکیة متواصلة متواترة مترادفة کافضل ما صلیت علی احد من انبیائک. ایسا درود, ایسا سلام اے خدا بھیج میرے مولا رضا علیہ السلام پر کہ جو کم سے کم مولا کا کیا ارشاد ہے؟ مولا ارشاد فرماتے ہیں من زارنی فی بودداری, جو میری زیارت کرے کس چیز کے بعد بھی, اس چیز کے باوجود بھی کہ میں ان سے دور ہوں, میرے دور ہونے کے باوجود بھی, میرے دور ہونے کے باوجود بھی. امام علیہ السلام اپنی زیارت کے لیے بلا رہے ہیں نا, یہ جملہ کہہ کر کے جو میری زیارت کے لیے آئے گا میں تین مقامات پر اس کی مدد کے لیے پہنچ جاؤں گا. امام علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میں ان سے دور ہوں. آپ جملہ تو دیکھیے, میں اگر کسی جگہ سے دور ہوں تو میں یہ کہوں گا کہ وہ جگہ مجھ سے دور ہے. جب میں اپنی نسبت سے بات کروں گا تو میں یہ کہوں گا کہ فلاں شخص جو مجھ سے ملنا آنا چاہتا ہے وہ بہت دور سے میرے پاس آیا ہے. مولا رضا یہ نہیں کرے کہ تو دور سے آئے گا, مولا یہ کہہ رہے کہ میں دور ہوں پھر بھی تو اگر میرے پاس اگر چل کر میری زیارت کے لیے تو تیری تین مقامات پر مدد کے لیے میں آ جاؤں گا. عند تغایر القطب بین الشمال والیمین, اس وقت کے جب انسان پریشانی کے عالم میں ہوگا کہ مجھے میرا نام ہے اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جاتا ہے بائیں ہاتھ میں, اس وقت میں اس کی مدد کے لیے پہنچ جاؤں گا. وَإِنَّ الصِّرَاطَ صِرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ پر میں اس کی مدد کے لیے آؤں گا. وَعِنَّ الْمِيزَانِ جب اعمال کا میزان رہے گا میں اس کے پاس آؤں گا کہ جو زندگی میں میرے پاس آیا. آیت اللہ مرسی نجفی کا واقعہ اور شیخ محمد حائری کا واقعہ, شیخ عبد الکریم حائری جو مؤسس ہے ہوتے ہیں ان کے بیٹے, اور ایک ہے آیت اللہ سید مرسی. کیا ان دونوں نے اپنے آپ کو غدیری بھائی بنایا تھا کہ غدیری بھائی کسے کہتے ہیں؟ اٹھارہ ذوالحج کو ایک عبد پڑھا جاتا ہے, دو مومن آپس میں چند جملے ادا کرتے ہیں کہ جس کے بعد ایک دوسرے کو اپنا غدیری بھائی بناتے ہیں. آخیتک فی اللہ وصافیتک فی اللہ وصافحتک فی اللہ وآحدتک فی اللہ, میں نے تجھ سے عہد کیا, میں نے تجھے اپنا بھائی بنایا, میں نے تیرے بارے میں, میں نے اپنے دل کو تیرے بارے میں صاف کر لیا, اور میں نے تجھ سے یہ وعدہ کر لیا کہ اس وقت تک میرے بھائی جنت میں داخل نہ ہوگا جب تک تیرا ہاتھ تھام کر اپنے ساتھ لے جاؤں. مگر یہ تو وہ بات ہو گئی جو زبانی ہے کہ میں نے تیرے لیے اپنے دل کو صاف کر لیا. کیا کہتے ہیں اس کے کہ جو اٹھارہ دن حج کو یہ سیدھا تو پڑھ دے اور اس کے بعد سارا سال اپنے کسی مومن بھائی کے لیے اپنے دل میں بغض رکھ کر بیٹھا رہے, اسے
جائیے اور ڈرے اس وقت سے کہ کوئی ہمارا احترام ہم سے ڈر کی وجہ سے کرے. امام علیہ السلام کی یہ ولایت کے دن کا کیا اثر ہے, اس کی کرامت ہے بھائی بنا. اب یہ دو علماء کے جو آپس میں حبیبی بھائی ہیں, انہوں نے وعدہ کیا ہم دونوں دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں, مگر وعدہ کرتے ہیں کہ جو اس دنیا سے پہلے رخصت ہو گیا وہ دوسرے کے خواب میں جب اس کے لیے ممکن ہو آ کر خبر دے. ایک کا انتقال ہوا آیت اللہ مرشی کے خواب میں, حائری کا انتقال ہوا غالباً, اور وہ آئے مرشی کے خواب میں یا بائیس برس. پوچھا کہ کیا کیسی گزری, کہا سب ٹھیک رہا, کہا کوئی حسرت باقی رہ گئی, کہا ایک حسرت ہے جو دل میں اب بھی پنپ رہی ہے, کہا میں اپنی زندگی میں سرکار مولا رضا علیہ السلام کی زیارت کے لیے بہت کم مرتبہ آ جا پائے. کہا اچھا آپ کتنی مرتبہ مولا کے حرم میں مشرف ہوئے زیارت کے لیے؟ کہا بس 200 مرتبہ جا پایا تھا. کہا 200 مرتبہ, اور اس کے بعد یہ آپ کو کم لگ رہا ہے؟ کہا کیا کروں میرے بھائی, مجھے کم اس لیے لگ رہا ہے زندگی میں 200 مرتبہ مولا رضا کے پاس میں گیا, قبر میں 200 مرتبہ سے زیادہ مولا رضا میرے پاس آتا. کائنات میں کوئی بادشاہ, کوئی بڑا منصب رکھنے والا, کتنا ہی بڑا اس کے پاس منصب مرتبہ کیوں نہ ہو, کتنا ہی پاک و پاکیزہ کیوں نہ ہو, کیا کوئی ایسا ہے کہ جس کو آپ نے یہ کہہ کے سنا ہو زندگی میں مجھ سے ملنے آؤ, قبر میں میں تم سے ملنے آؤں؟ سوائے اہل بیت کے کوئی نہیں ملے گا جو یہ آپ سے وعدہ کرے کہ زندگی میں ہمارے پاس آؤ, قبر میں ہم تمہاری مدد کریں گے. بلکہ قبر کی اور موت کی جب بات آتی ہے تو اپنے اپنے بڑے قریبی قریبی واسطے توڑ کر دور ہوتے چلے جاتے ہیں, چھوڑ کر جاتے ہوئے نظر آتے. مگر ہمارا اور آپ کا مولا وہ ہے جو کہہ رہا ہے میں قبر میں بھی تیرے پاس آؤں گا, جب تجھے تیرے نامہ اعمال کے دیے جانے کا وقت ہوگا تب بھی میں تیرے پاس آؤں گا, جب تو صراط سے گزرنے والا ہوگا, لڑکھڑانے والا ہوگا, علی ابن موسیٰ رضا آ کر تجھے سہارا دے دے گا, میزان میں جب تیرے اعمال تولے جا رہے ہوں گے میں وہاں پر آؤں گا. اور سوچئے اس شخص کے مرتبے کا کہ جس کے لیے مولا رضا چل کر آ جائیں. اگر کسی کی موت آ رہی ہو, ملک الموت دہانے پر آ چکا ہو, سراہنے پر آ چکا ہو, اور اگر کوئی امام معصوم آ جائے ملک الموت کو حکم دیتے, ملک الموت اس کی روح قبض کی ہو, یہ پروردگار عالم کا اختیار ہے جو خدا نے اپنے آئمہ کو عطا کیا ہے, جو امام معصوم کو خدا نے عطا کیا ہے, اور یہی امام رضا علیہ السلام کیا کرتے ہیں, خود اپنے ہاتھوں سے فرش ادا بچھاتے ہیں. خود غلام ہیں مولا کے, جو مولا کی خدمت کے لیے ہم وقت مولا کے گھر میں بیت الشرف میں موجود ہیں, مگر کہتے ہیں کہ نہیں رک جاؤ, یہ میرے دادا کا فرش ادا ہے, مجھے خود بچھانے دو. سلام ہو ان لوگوں پر کہ جو یہاں فرش ادا بچھاتے ہیں یا دنیا میں کہیں پر بھی فرش ادا بچھاتے ہیں, جان لو اور تمہیں اجر تو سیدہ ہی دے سکتی ہیں, اس لیے کہ تم سیدہ کے دل کو راضی کرنے کا سبب بنتے ہو. اور صرف فرش ادا بچھانے والے نہیں بلکہ فرش ادا پر آ کر جمع ہو کر حسین کی مصیبت سن سن کر رونے والے بھی برابر اس میں شامل ہیں. مولا رضا علیہ السلام کہتے ہیں دیور دادا کی مصیبت کا وصیہ لکھا ہے؟ کہا مولا لبیک. کہا سناؤ گے؟ کہا لبیک اپنا رسول اللہ. اور اس کے بعد مولا نے کہا رکو ٹھہرو, پردہ آویزہ کیا گیا, کرسیوں پر نہیں فرش پر تشریف رکھے, پردہ آویزہ کیا, مزدورات اہل حرم کو پردے کی دوسری جانب فرش ازا بچھتا ہے نا,
تو اس فرش کی حیثیت کیسی ہوتی ہے جانتے ہیں؟ روایت اہل بیت بیان کرتی ہیں کہ فرش مجلس فرش عزا قبائے حسین کی حیثیت رکھتا ہے. جب تک حسین کا ذکر فرش عزا پر ہوتا رہتا ہے یہ جگہ ویسی ہی ہے جیسے کہ حرم حسین ابن علی. میں نے کہہ رہا میرا مولا بیان کر گیا اور مولا ارشاد فرماتے ہیں کہ آقا حسین ہمارے دادا چھٹے امام علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ ہمارے دادا حسین ہمارے جد حسین زندہ ہیں خدا کی بارگاہ سے رزق پاتے ہیں اور ہر وقت ان کی نگاہیں ان کی قتلگاہ کی جانب رہتی ہیں. ہر وقت ان کی نگاہیں اپنی قتلگاہ کی جانب رہتی ہیں. نہیں معلوم مولا اپنی نگاہیں قتلگاہ کی جانب کیوں رکھے ہوئے ہیں؟ کیا کوئی دکھیانی بیوی وہاں پر روتی ہوئی دکھائی دیتی ہے؟ عزیز و حق تو یہی ہے ورنہ آنسوؤں کے باوجود بھی چھٹے امام کا ابو وسیم سے سوال کرنا اے ابو وسیم روتا کیوں نہیں ہے؟ کہا ایسے رو جیسے بوڑھی ماں جہاں کے حال سے بے ہوتی ہے. سلام ہو آپ پر میرا ہمارا آپ کا سلام نہیں آپ پر تو چھٹے امام کی دعائیں ہیں مصلی عبادت پہ نماز کے بعد فارغ ہو کر رو رو کر عزاد آرانے اہل بیت غم خاران حسین کے لیے مولا دعا فرماتا. مولا رضا علیہ السلام بے مجھولا ہے فرش مجلس حرم حسین یہ کون سے دن چل رہے ہیں؟ آپ کو کتنے میسیجز دن میں آتے ہیں اپنے ان دوستوں کے کہ جو دوست احباب اس وقت کربلا اور نجف کے راستے میں پیدل زیارت کر رہے ہیں؟ کوئی بات نہیں اگر اس سال قسمت رہی اربعین پر جانے کی کوئی کم نہیں. حسین نے ہمیں اور آپ کو محروم نہیں رکھا اپنا فرض نصیب کیا ہے. بار بار یہاں پر آتے ہیں اور اپنے آپ کو حرم حسین میں پہنچاتے ہیں فرض عذاب پر پہنچانے کے ذریعے سے. کتنا قریب کرانا ہے
مومنین اور مومنات کی حاجات شرعیہ کو روا فرما، پریشانیوں کو دور فرما، مریضوں کو شفا کلی عنایت فرما، بچے بچیوں کو امتحانوں میں کامیابی عنایت فرما۔ پروردگارا جو بچے بچیاں شادی کے قابل ہو گئے ہیں انہیں مناسب رشتے عنایت فرما۔ بارے الہ جن کا کسی نے کوئی حق غصب کیا ہوا ہے ان تک ان کا حق کے حقیقی پہنچا دے۔ پروردگارا اپنے ولی اپنی حجت زمانے کے امام کے ظہور میں تاجیل فرما، ہمیں امام کے آوان منصار میں شامل فرما۔ ایک سورہ فاتحہ کی تلاوت کی گزارش ہے مرحوم پروفیسر ڈاکٹر امتیاز حسین قرائی، سید صادق حسین، سیدہ خوشنود فاطمہ، غلام عباس اور ان کی اہلیہ، سجاد علی شاہ اور ان کی اہلیہ، مظہر حسین شاہ اور ان کی اہلیہ، صادق حسین اور ان کی اہلیہ، غزنفر حسین، امجد حسین، فضیلت بی بی اختر عباس، مرحوم اظہر عباس، واجد عباس اور قرائی فیملی کے تمام مرحومین، عام تمام کے مرحومین، شہداء اسلام، مراجع کرام، شہداء کربلا، انبیاء کرام، آئمہ علیہ السلام، آئمہ اطہار، جن پر کوئی فاتحہ پڑھنے والا باقی نہ رہا ہو، یا مولا کائنات علیہ السلام کے نام پر جس نے اپنی جان مولا پر نشاور کی ہو، ان تمام کے لیے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، انعمت علیہم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين۔ ماتم حسين، ماتم رضا،